کہ مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ ہماری آپ کی آخرت خراب ہو رہی ہے، چھوٹی چھوٹی باتیں اگر ذرا سا ہمیں غور کرنے کا موقع ملے، خالی وقتوں میں کچھ باتوں کے سوچنے کا موقع ملے تو بہت سارے مسائل خود سے حل ہو جائیں گے، بہت سارے مسائل خود سے حل ہو جائیں گے۔ لیکن ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ اگر ہم نمازی ہیں تو امام صاحب کو ٹوکنے سے چھٹی نہیں ہے ہم کو، امام صاحب اگر ڈیڑھ منٹ دیر سے آئے نماز پڑھانے کے لیے تو پانچویں صف سے پہلی صف تک پہنچتے ہوئے سات جملے تو اطمینان سے سنیں گے۔ ہماری سوچ اسی پر ہے، امام صاحب دیکھتے نہیں ڈیڑھ منٹ دیر سے آپ آئیں، اور ماشاءاللہ صاحبزادے جوان سال پروقار اپنی شاندار وہ گھڑی دکھاتے ہیں جو سسرال میں انہیں حرام کی ملی ہے، یہ دکھاتے ہیں اور امام صاحب کو ذلیل کرنا چاہتے ہیں، یہ طریقہ صحیح نہیں ہے۔ جیسے آپ انسان، امام بھی انسان ہے، کبھی اسے وضو کرنے میں وقت لگ سکتا ہے، لیکن ہم یہ نہیں سمجھتے ہماری تین رکعتیں نہیں چار اور چھ وقت کی نمازیں چھوٹ جائیں، کوئی حرج کی بات نہیں۔ امام صاحب 30 سیکنڈ دیر سے نہیں آنا چاہیے، تنخواہ جو لیتے ہیں، ملازمت کا بھی خیال نہیں آپ کو، یہ کہتے ہیں ہم لوگ، بھلا بتائیے یہ صورتحال۔ باہر سے جو اعتراضات اسلام کے اوپر آ رہے ہیں ہمیں اس پر غور کرنے کی چھٹی نہیں ہے۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ۔